अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। 16 महीने तक पाकिस्तान का खून चूसने वाले एक दफा फिर पाकिस्तान पर मुसल्लत होने की तैयारी कर चुके हैं। इस्लामाबाद चौधरी शुजात हुसैन के घर पर सारे चोर डाकू इकट्ठे हुए, मुरझाए हुए चेहरों के साथ। सारे मुस्तरद शुदा लोग, अपने हलकों से हारे हुए लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। ऐलान ये हुआ कि मरियम नवाज पंजाब की वजीर आला होंगी और जनाब शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम होंगे। क्योंकि जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, इसी दौरान मरियम औरंगजेब का ट्वीट आ गया कि कायद मियां नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ साहब को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का वजीर आजम नामजद कर दिया है और कायद खुद पीछे बैठकर गाइड करेंगे। कायद जो कि बड़े लीडर हैं, 3 दफा वजीर आजम रह चुके हैं और उनके बारे में कहा जाता था कि मियाँ जदों आएगा लग पता जाएगा, मियाँ जदों आ जाएगा महंगाइयां खत्म हो जाएंगी, पाकिस्तान से मुश्किलात खत्म हो जाएंगी, अंधेरों का खात्मा हो जाएगा, बेरोजगारी का खात्मा हो जाएगा। अब मियाँ साहब पीछे बैठेंगे क्योंकि बड़ा मैंडेट नहीं मिला। अगर बड़ा मैंडेट मिलता तो फिर कायद खुद आके अपने जोर दिखाते, यानी आसान होता हुकूमत करना। बज़ाहिर बज़ाहिर आसान होता हुकूमत करना क्योंकि एक बड़ा मैंडेट था। अब क्योंकि मैंडेट कम मिला है तो लिहाजा अब छोटे मियाँ साहब जो है वो उम्मीदवार होंगे। लेकिन ये किसी भी इंसान की सोच से बालातर होगा फैसला। वैसे अगर देखा जाए, अगर तो मुश्किल हो, किसी जमात पर मुश्किल हो, मुल्क पर मुश्किल हो और फिर उस जमात को मैंडेट कम मिले, यानी वो जमात बड़ी मुश्किल अंदर घिरी हुई हो, उस जमात को पता चल जाए कि इस दफा इक्तदार के अंदर मुल्क को चलाना मसाइल, ज्यादा मसाइल हैं, तो फिर वो अनाड़ियों को आगे नहीं करते। ऐसा नहीं होता। फिर उनकी जो तजर्बाकार लोग होते हैं, जो मुश्किल के वक्त मुल्क को संभालने वाले लोग होते हैं, उनको आगे लेके आते हैं। लेकिन यहां अजीब हुआ, मियाँ साहब ने कहा अगर बड़ा मैंडेट मिलता तो फिर मैं हुकूमत करता। अब मुश्किल वक्त है तो अब बहादुर लीडर, बड़ा लीडर, तजर्बाकार लीडर पीछे बैठेगा और मियाँ शहबाज शरीफ साहब इस कोalition को चलाएंगे। जबकि आज पूरा दिन शोर वो अली अमीन गंडापुर, नून लीग की जाने से पूरी कैंपेन चलाई गई कि 9 मई का मुलजिम, 9 मई का मुजरिम अली अमीन गंडापुर, देखो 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 देखो, केपीके का उसे वजीर आला नामजद कर दिया है, कोई शर्म हया ही नहीं है, रियासत से टक्कर ले रहे हैं। याद रखिएगा, अली अमीन गंडापुर इमरान खान का रिश्तेदार नहीं है। मरियम नवाज शरीफ की रिश्तेदार जरूर है। तो लिहाजा एक पूरे टब्बर ने अपने आप को नामजद कर दिया। बड़े भाई ने कहा छोटे भाई साहब वजीर आजम होंगे, छोटे भाई ने कहा मेरी भतीजी मरियम नवाज वजीर आला होंगी। और मरियम भी हारी हुई, नवाज भी हारा हुआ, शहबाज भी हारा हुआ, खालिद मकबूल सदीकी भी हारा हुआ, अलीम खान भी हारा हुआ, ओन चौधरी भी हारा हुआ और चौधरी शुजात हुसैन के बेटे भी हारे हुए और बैठ के क्या कह रहे हैं, हम मुल्क को मुश्किलात से निकालेंगे। अगर तो ये तजर्बा किया जा रहा है, अगर तो सारे मुस्तरद शुदा लोग जिनको अवाम ने ठुकरा दिया है, उनको पाकिस्तान पर मुसल्लत करने की वाकई तैयारी हो चुकी है कि अवाम के वोट को, अवाम के मैंडेट को एक्सेप्ट नहीं किया गया और धक्के से एक PDM-2 कौम पर मुसल्लत की जा रही है और पीपल्स पार्टी खुद को जमहूरी जमात कहने वाली इंतहाई बेशर्मी के साथ इसके अंदर बैठ गई है। तो फिर वाकई ही इन्ना लिल्लाह पढ़ देनी चाहिए कि इतना बड़ा जुल्म, इतना बड़ा तमाशा कि सारे हारे हुए लोग, सारे जो है वो पाकिस्तानियों जिन्हें मुस्तरद किया हुआ है, वो पाकिस्तान पर जनाब मुसल्लत हो रहे हैं। लेकिन इमरान खान कहाँ झुकने वाला है, कहाँ डरने वाला है। हालांकि उसको कहा गया पीपल्स पार्टी ने कहा आओ हमारे साथ बैठ जाओ। बड़ा आसान काम था ना उसके लिए, बड़ा आसान था। अकल तो यही कहती है कि चलो वक्ती तौर पे कंप्रोमाइज कर लो, पीपल्स पार्टी के साथ बैठ जाओ, किसी और जमात के साथ बैठ जाओ, हुकूमत बना लो। हुकूमत बन जाए तो फिर बड़ा आसान काम होता है, क्रैकडाउन भी कम हो जाता है, आपके खिलाफ केसेस भी नहीं बनते। लेकिन उस शख्स ने कहा खबरदार,
میرے اقتدار پر، میری عوام کے ووٹ پر، ووٹ چوروں پر، ملک کو لوٹنے والوں کے ساتھ میں کبھی نہیں بیٹھوں گا۔ میں جیل کے اندر بیٹھا رہوں گا، لیکن یہ لوگ جنہوں نے ملک کا ستیہ ناش کیا، میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا۔ مجھے میرا مینڈیٹ واپس چاہیے، مجھے میری سیٹیں واپس چاہیے، ہم آخری ہاتھ تک جائیں گے۔ یہ خان کا بیان پاکستان کی عوام نہایت واضح اور دو ٹوک انداز میں اپنا فیصلہ سنا چکے ہیں۔ چنانچہ اب پاکستان کو شفاف انتخابات اور جمہوریت کی اشد ضرورت ہے۔ اچھا، عوام کے مینڈیٹ پر ڈاکہ ڈال کر حکومتوں میں گھس بیٹھنے والوں کو میں خبردار کرتا ہوں کہ اس مس ایڈونچر سے گریز کریں۔ عوام کے ووٹ پر دن دہاڑے ایسے ڈاکے سے شہریوں کی توہین ہی نہیں ہوگی، بلکہ ملکی معیشت تباہی کے گڑھے میں مزید گہرائیوں میں جا پڑے گی۔ پاکستان تحریک انصاف عوام کی منشا پر کسی طور سمجھوتا نہیں کرے گی، اور میں نے اپنی جماعت کو واضح طور پہ ہدایات دی ہیں کہ پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ، نواز اور متحدہ قومی موومنٹ سمیت کسی بھی ایسی سیاسی جماعت سے معاملہ سازی ممکن نہیں جس کے دامن پر عوام کا مینڈیٹ چرانے کا داغ ہو۔ تو خان نے بڑا واضح کر دیا، اور پیپلز پارٹی کے پاس بہانہ آ گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم تو بیٹھنا چاہ رہے تھے، ہم تو عمران خان کے ساتھ چلنا چاہ رہے تھے، پی ٹی آئی کے ساتھ چلنا چاہ رہے تھے، لیکن انہوں نے ہمارے ساتھ بات چیت کرنے سے ہی انکار کر دیا۔ ابھی اس پریس کانفرنس کے بعد میں نے سہیل وڈائی صاحب کو سنا، انہوں نے کہا ایسے کیسے ہوتا ہے؟ ایک طرف آپ نے کیسز بنائے ہوئے ہیں، جیل کے اندر بند رکھا ہوا ہے عمران خان کو، اس کے ہزاروں ورکر جیلوں کے اندر ہیں، دوسری طرف آپ کہتے ہیں ہم نے عمران خان کے ساتھ چلنا ہے، ہم نے عمران خان کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی ہے۔ تو ایسے بات نہیں ہوتی، پہلے ریلیف دیا جاتا ہے، پہلے جو ہے وہ مرہم پٹی کی جاتی ہے، اس کے بعد بات چیت کی جاتی ہے۔ تو بدماشی کے ساتھ تو بات نہیں ہوتی۔ آپ نے پریس کانفرنس کی، آپ نے کہا ہم نے سب نے ملک کو بچانا ہے، تو پھر یہاں پہ پی ٹی آئی کیوں نہیں تھی؟ بیرسٹر گوہر کیوں نہیں تھے؟ مولانا فضل الرحمان بھی ایون اس پریس کانفرنس کے اندر نہیں تھا۔ تو مولانا بھی اس سارے چوروں ڈاکوؤں سے، ظاہر ہے مولانا بھی ان کا ساتھی ہے، لیکن مولانا اب اس سارے کھیل کے اندر پیچھے ہٹتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو لہٰذا بڑی جلد بازی کے اندر یہ پریس کانفرنس کروائی گئی، اناؤنس کروایا گیا کہ فلاں وزیر اعظم ہوگا، فلاں وزیر اعلیٰ ہوگا، تاکہ عوام کے مینڈیٹ پر جو ڈاکہ ڈال دیا گیا ہے اس کو کور کیا جا سکے، اور ایک کہہ دیا جائے کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، اب یہ دوبارہ مسلط ہو چکی ہیں، اب اس جنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب مزید جو ہے احتجاج کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ لیکن عمران خان نے کال دے دیا ہے، دم دم مست قلندر ہوگا، عدالتوں کے اندر سپریم کورٹ سے انصاف مانگا جائے گا۔ بڑا واضح آج بیرسٹر گور نے کہہ دیا ہماری 180 سیٹیں ہیں، اور جماعت اسلامی نے 16 فروری کو احتجاج کی کال بھی دے رکھی ہے۔ تو لہٰذا سوچا تو یہ جا رہا تھا کہ پاکستان کے طاقتور حلقے، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سبق سیکھے گی۔ پچھلے 2 سالوں میں جتنا پاکستان پر قرضہ چڑھا، جتنا پاکستان کا نقصان ہوا، اب اس سب کو ریکور کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اب جناب پاکستانیوں کے ساتھ جو ظلم ہو چکا ہے، جو پاکستانی نوجوان ریاست سے مایوس ہو چکی ہیں، ان کو سینے کے ساتھ لگایا جائے گا، ان کی مرہم پٹی کی جائے گی۔ لیکن ذاتی انا اور ایگو کے اندر یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ عمران خان کے خلاف، پی ٹی آئی کے خلاف، پاکستان کے خلاف آخری حد تک جانا ہے، اور ان چوروں کو دھکے سے پاکستانیوں پر مسلط کرنا ہے۔ تو یہ ایڈونچر جب ہوگا کہ پاکستانیوں کا ووٹ بھی ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا، پاکستانیوں کو عزت نہیں دی جائے گی، پاکستانیوں کا مینڈیٹ چھینا جائے گا، ہارے ہوئوں کو پاکستانیوں پر مسلط کیا جائے گا، تو پھر حالات اچھے نہیں ہوں گے۔ دمادم مست قلندر ہوگا، لوگ سڑکوں پر ہوں گے، عدالتوں سے فیصلے آ رہے ہوں گے، کبھی ایک وکٹ گر رہی ہوگی، کبھی دوسری وکٹ گر رہی ہوگی، کبھی نہ ٹوٹ رہی ہوگی، کبھی نہ بن رہی ہوگی۔ تو ایسے ملک مزید کھائی کے اندر جائے گا، اس سے کچھ بھی فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ مزے کی بات یہ ہے، یہ سارے خود نجی محفلوں میں مانتے ہیں کہ ہاں ہم ہار چکے ہیں، ہاں لوگوں نے ووٹ عمران خان کو دیا ہے، لیکن اتنی بھی غیرت اور شرم نہیں ہے کہ یہ جمہوریت کا لبادہ اوڑے ہوئے گدھیں جمہوریت کے حق میں آواز اٹھائیں، یا کم از کم لوگوں کے ووٹوں کی توہین نہ کریں۔ انتہائی شرمناک حرکت ہے کہ اب پاکستان کے اندر مزید تباہی کی آج ایک اور بنیاد رکھ دی گئی ہے۔ اللہ ہمارے طاقتوروں کو ہدایت دے۔